बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। आर्मी चीफ कौन होगा, क्या इसको एक्सटेंशन मिलेगी और नया आर्मी चीफ कौन लगाएगा, ये सारे जो सवालात हैं बड़े ज़ोर शोर से हो रहे हैं। तमाम चीज़ों को पीछे छोड़कर सबसे अहम चीज़ यही बनी हुई है और तमाम सियासी लीडर इस बात पर लगे हुए हैं और इन चीज़ों का आज ऐलान किया है। 2 वफाकी वज़रा ने इन तमाम सवालों का जवाब दे दिया है कि ये कैसे होगा और कौन करेगा इसका फ़ैसला और कब होगा। इन तमाम चीज़ों का 2 वफाकी वज़रा ने जवाब दिया है और शहबाज शरीफ साहब पहुंच गए हैं लंदन। वहाँ वो क्या कर रहे हैं, इस हवाले से क्या बातें होंगी। और नून लीग की हुकूमत यानी नवाज़ शरीफ साहब जब पहले वज़ीर आज़म रहे हैं तो उन्होंने जो 5 आर्मी चीफ तैनात किए हैं, उनके अपने दौरे हुकूमत में उन्हें 5 मरतबा मौका मिला है। तो वो क्या क्राइटेरिया होता था और वो किस तरह से करते रहे, इन चीज़ों पर आज मैं आपके साथ बात करूँगा। तो ये जो शोर मचा हुआ था कि आर्मी चीफ नया कौन होगा, क्या मौजूदा आर्मी चीफ को एक्सटेंशन मिलेगी और ये कब होगा और ये फ़ैसला कौन करेगा और किसके साथ मुशावरत होगी, ये सारे जो बड़े ही हॉट क्वेश्चंस थे हर एक की ज़ुबान पर हैं और उनके सवालों के जवाबात आज 2 वफाकी वज़रा ने आधे जवाबात दे दिए हैं। उन्होंने बता दिया है कि ये क्या एक्सटेंशन मिलनी है या नया आना है और ये फ़ैसला कब होगा और कौन करेगा, इन बातों का। तो 2 वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ साहब और खुर्रम दस्तगीर साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो उसमें ये कहा है कि नए आर्मी चीफ का तकर्रुर नवंबर में हो जाएगा। मतलब बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने बताया है कि नए आर्मी चीफ का तकर्रुर होना है और वो होना है नवंबर में। तो एक बात तो वो ये क्लियर कर रहे हैं कि नया आर्मी चीफ आ रहा है, इसका मतलब एक्सटेंशन वगैरह की ऐसी कोई बात नहीं है। और दूसरे हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, उन्होंने ये कहा है कि नए आर्मी चीफ का तकर्रुर जो है वो शहबाज शरीफ साहब नवाज़ शरीफ साहब के मशवरे से करेंगे, उनकी मशावरत से होगा ये फ़ैसला। तो ये बात भी क्लियर होगी कि इसका फ़ैसला कौन करेगा, वो नवाज़ शरीफ साहब लंदन में बैठ के करेंगे। और जब वो नवाज़ शरीफ कहते हैं तो इसका मतलब है वो जो हमारी है ना इस वक्त हुकूमत, इत्तेहादी हुकूमत, उसके बड़े फ़ैसला करेंगे। आपको याद होना चाहिए कि इमरान खान साहब जिस बात पर शोर मचाते हैं, रोते हैं, चीखते हैं कि आसिफ जरदारी और नवाज़ शरीफ ना करें, असल में ज़ाहिर है उनके ताल्लुकात तो हैं ना, बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं यार 3.5 साल इस मुल्क के, अभी तो फारिग हुए हैं। तो उनके बहुत से दोस्त कहीं ना कहीं मौजूद हैं, अगरचे बहुत सी जगहों पर उनके फ़ोन ब्लॉक कर दिए गए हैं, अब उनकी बात कोई नहीं सुनता, लेकिन चले कहीं ना कहीं से कोई रिपोर्ट मिल जाती है, कोई मुश्तरका दोस्त भी होते हैं, कोई कहीं चला जाता है। फिर अभी ताज़ा तरीन एक जो मुलाकात की खबरें बड़ी गर्दिश करती रही हैं कि ऐवान सदर में जाकर मुलाकात कर आए हैं, अगरचे उसका इख्तिताम बड़ा ही नाखुशगवार हुआ है और यकीनन ज़ाहिर है वो नाखुशगवार इमरान खान साहब के लिए होगा ना, क्योंकि मसाइल तो उनके हैं, दूसरी तरफ तो कोई मसाइल नहीं है, वो तो अपने हिसाब से काम चला रहे हैं। नई हुकूमत भी आ गई है, सारे मामला चल रहे हैं जैसे भी हैं, तो परेशानी तो इमरान खान साहब को थी। तो इमरान खान साहब के लिए जो बड़ा ही मुश्किल मरहला शुरू हो गया है, उन्हें अब कुछ ज़राए से ये पता चला है कि उन्हें ये पैगाम दिया जा रहा है, नॉट नेसेसरीली कनेक्टेड विद दैट मीटिंग वो जो प्रेसिडेंसी में हुई है, लेकिन अब ज़राए से ये पता चला है कि इमरान खान साहब को पैगाम दिया गया है कि ये डिसीजन जो है दोनों ने करना है, नवाज़ शरीफ और आसिफ जरदारी। तो ऐसे ही तो नहीं चीखें निकल रही हैं, वो जो कहता था ना मैं रुलाऊंगा और चीखें सुनेंगे लोग, ये जो उनकी चीखें निकल रही हैं वो सिर्फ इस वजह से हो रही है कि ये इख्तियार इमरान खान साहब के हाथ से निकल गया है। और बतौर इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, जो भी होगा प्राइम मिनिस्टर, हम तो इमरान खान साहब भी जिसे सिलेक्टेड का भी लक़ब मिल गया था बड़े ही पहले इजलास में ना, बिलावल भुट्टो जरदारी ने बज़ाहिर लग रहा था कि वो मजाक में कहा है, उन्होंने सिलेक्टेड कहा और लोगों ने तालियां भी बजाई, पीटीआई वालों ने तालियां बजाई, लेकिन फिर बाद में उस पर शर्मिंदा होते थे, सिलेक्टेड से चिढ़ते थे। तो वो लेकिन इमरान खान साहब का इख्तियार था। पिछली मरतबा जब ये उनके पास इख्तियार था तो उन्होंने पार्लियामेंट से सब लोगों को बुलवा के उधर से ही कहलवा के, उनका खुद ये कहना है कि मैंने तो उन्हें कहा था करवा लें और एक्सटेंशन दे दी थी क्योंकि उनके पास इख्तियार था। और यही वहाँ डिसीजन हुआ ना कि प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार है कि वो कर दे। तो अब जो प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार है, प्राइम मिनिस्टर अपनी पार्टी से, और उनकी एक पार्टी नहीं ना, चूँकि हुकूमत इत्तेहादी है, तो उनके मशवरे से कर लेंगे वो। और उसी काम के लिए शहबाज शरीफ साहब लंदन पहुँच गए हैं और वहाँ पर उनके साथ बाकी कुछ वफाकी वज़रा भी हैं। 3-4 नाम आ रहे हैं जिनमें ख्वाजा आसिफ साहब हैं, वज़ीर दिफा जो है मरियम औरंगज़ेब साहिबा हैं, वज़ीर इत्तलात हैं, और भी कुछ लोग हैं जो वहाँ पर होंगे, पार्टी के सीनियर लोग। और वहाँ पर यह मुशावरत होगी कि नया आर्मी चीफ किसको बनाया जाए। अच्छा, इसी दौरान में कुछ खबरें ऐसी भी हैं कि आसिफ जरदारी साहब भी उन्हें ज्वाइन कर लेंगे लंदन में।
ابھی اس میٹنگ میں نہیں، لیکن وہ میاں صاحب سے ملنے کے لیے، نواز شریف صاحب سے ملنے کے لیے جائیں گے اور وہ ایک دوسرے کو اعتماد میں لیں گے. ظاہر ابھی کچھ ناموں پہ ڈسکشن ہو جائے گی اور فائنلی ممکنہ طور پر آصف زرداری صاحب کے ساتھ مل کے، اور بلکہ خبر تو ایک یہ ہے کہ آصف زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب دونوں وہاں جائیں گے اور تینوں بڑے مل کر بیٹھ کر چیزیں ڈسکس کریں گے اور تینوں مشترکہ پریس کانفرنس کر کے اس میں اناؤنس کر دیں گے. تو یہ تو پھر بڑی وہ نا کیا کہتے ہیں اس کو، دھماکہ خیز خبر ہوگی، یا بس سمجھ لیں آپ کہ کیسے وہ بجلی بن کے گرتی ہے کچھ لوگوں پر، تو اس طرح کے حالات ہوں گے، پھر اصل میں چیخیں نکلیں گی. لیکن بہرحال ابھی تک کی حالات یہ ہیں کہ آصف زرداری صاحب فی الحال تو لاہور آ رہے ہیں اور وہ پنجاب حکومت کا جو بھی انہوں نے بندوبست کرنا ہے اس کے حوالے سے سن رہے ہیں کہ وہ کچھ کریں گے، اور اس کے بعد پھر وہ لنڈن جائیں گے. اور نواز شریف اور آصف زرداری وہ جنہیں یہ ہم نے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ ان کی سیاست ختم کر دی ہے، اب ان کا اس ملک کی چیزوں سے کوئی عمل دخل نہیں ہوگا ان کا ان چیزوں میں نا، اور وہ بالکل آؤٹ ہو گئے ہیں، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اور دنیا بدل گیا اور پاکستان نیا بن گیا ہے. تو انفارچونیٹلی پاکستان جو ہے پھر واپس آ گیا ہے پرانے والا، اور اس میں نواز شریف اور آصف زرداری کے ہاتھ میں پاور ہے کہ وہ فیصلے کریں. اور عمران خان صاحب کو ظاہر ہے سب سے زیادہ تکلیف تو ان کو نواز شریف کی ہے کہ نواز شریف کے ہاتھ میں کیوں ہیں چیزیں، حالانکہ نواز شریف ایسے ان کے ہاتھ سے نکلے ہیں، وہ پکڑا ہوا تھا نا، سزا بھی ہوئی تھی اور وہ باہر چلے گئے. اور عمران خان صاحب کی پارٹی نے رپورٹیں تیار کر کے دی ان کی صحت کی، جس میں بعد میں عمران خان صاحب چیختے ہیں کہ وہ جھوٹی تھیں، غلط تھی رپورٹیں. یاسمین راشد صاحبہ کو پوچھیں، ڈاکٹر فیصل صاحب کو پوچھیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہو سکتا. وہ چلے گئے تھے اور وہ واپس آئیں گے اسی طرح سے، اور وہ ساری پاورز ان کے ہاتھ میں ہیں. اچھا، اور وہ ڈیسیژن کیا کرنا ہے انہوں نے بنانے کے لیے، تو وہ بڑا کلیئر سی بات ہے یار. مطلب عمران خان صاحب جتنا مرضی شور مچا لیں کہ وہ ویسے تو وہ اس سے ہٹ گئے ہیں پیچھے، میرا خیال ہے اس پیغام کے ساتھ انہیں کچھ اور بھی پیغام ملے ہیں جس کی وجہ سے ان کی ٹون تھوڑی سی چینج ہوئی ہے. تو اب وہ غدار اور غیر محب وطن وہ ساری چیزیں چھوڑ کر اب وہ ذرا تھوڑا سا ٹریک انہوں نے چینج کیا ہے. انہوں نے آج وہ بھی کیا نا، جلسے سے خطاب کیا 4 صدا میں، وہ میں اگلے ویلاگ میں کل صبح آپ سے ملیں گے تو اس پہ بات کریں گے. لیکن اب ان کے پاس ڈر کیوں رہے ہیں وہ آرمی چیف لگانے سے؟ بھئی آرمی چیف کے لیے 6-7 بڑے کلیئر سے نام ہیں. جنرل عاصم منیر نمبر 1 سب سے سینئر ہیں، اس کے بعد جنرل ساحر شمشاد ہیں نمبر 2 پر. اچھا، پھر اظہر عباس صاحب ہیں، جنرل اظہر عباس ہیں، پھر جنرل نعمان محمود ہیں، اس کے بعد جنرل فیض حمید ہیں ون اینڈ اونلی، اور پھر جنرل محمد عامر ہیں. اچھا، یہ سینئر موسٹ ہیں 6، تو موسٹ پرابلی انہی میں سے لگ جائے گا. اور اگر اس کے علاوہ بھی کوئی قانون میں لچک ہے یا اس میں پروویژن ہے، وہ جو عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں پروویژن ہے، تو اگر پروویژن ہوگی تو اس کے مطابق حکومت ڈیسائیڈ کر لے گی. حکومت مین شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، آصف زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ سب لوگ جنہیں عمران خان صاحب گالیاں نکالتے ہیں اپنے جلسوں میں کھڑے ہو کے، عجیب و شوباز کہتے ہیں، کسی کو چور ڈاکو کہتے ہیں، کسی کو ڈیزل کہہ دیتے ہیں، جو مرضی کہتے رہیں، فیصلے ان کے ہاتھوں سے ہونے ہیں اور انہی میں سے کوئی ہونا ہے. تو عمران خان صاحب کی بس ان کے چاہنے والے، بلکہ انہوں نے تو ان کو بھی مروا دیا ہے جنہیں وہ چاہتے تھے. میرا خیال ہے ان کا بھی انہوں نے راستے بند کر دیا. اچھا، اس سے پہلے نواز شریف صاحب کو 5 مرتبہ موقع ملا ہے آرمی چیف لگانے کا، 5 مرتبہ. سب سے پہلے جون 91 میں، اور انہوں نے اس میں لگایا تھا جنرل آصف نواز جنجوہ صاحب کو، اور وہ تھے نا جنرل اسلم بیگ صاحب ان کے بعد. تو یہ 2.5 مہینے پہلے انہوں نے اعلان کر دیا تھا ان کے ٹائم سے پہلے نا. اور اس وقت جو سینئر موسٹ تھے جنرل شمیم عالم صاحب، ان کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بنا دیا تھا، اور آصف نواز جنجوہ صاحب آرمی چیف بن گئے تھے. پھر جنوری 93 میں نواز شریف صاحب کو پاس دوبارہ موقع آیا آرمی چیف تعینات کرنے کا، تو انہوں نے جنرل عبد الوحید کاکڑ صاحب کو آرمی چیف بنایا، اور اس میں سپر سیڈ ہوئے جنرل رحیم بھٹی، جنرل محمد اشرف، جنرل فرخ خان اور جنرل عارف. یہ لوگ سپر سیڈ ہوئے اور جنرل وحید کاکڑ صاحب آرمی چیف بن گئے. اس کے بعد اکتوبر 98 میں جنرل مشرف آرمی چیف بنے، تب بھی کچھ لوگ سپر سیڈ ہوئے. پھر نومبر 2013 میں جنرل راحیل شریف صاحب کو جب انہوں نے آرمی چیف بنایا تو جنرل ہارون سینئر موسٹ تھے جو سپر سیڈ ہوئے، اور اس کے بعد جنرل راشد تھے جنہیں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بنا دیا. اور پھر نومبر 2016 میں جب آرمی چیف کی تعیناتی کا وقت آیا تو نواز شریف صاحب نے جنرل باجوہ صاحب، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو آرمی چیف تعینات کیا. اور اس مرتبہ پھر جو لوگ سپر سیڈ ہوئے ان میں جنرل واجد حسین صاحب تھے، جنرل نجیب اللہ تھے، جنرل اشفاق ندیم تھے، اور جنرل جاوید اقبال رمدے صاحب تھے. یہ جنرل سپر سیڈ ہوئے.
تو نواز شریف نے اپنی مرضی سے اپنی چوائس کے مطابق ہمیشہ آرمی چیف کا تقرری کی ہے، ظاہر ہے، اور وہ قانون کے مطابق ہے، رولز کے مطابق ہے۔ ان کے پاس آپشن تھی کہ وہ ٹاپ کے جنرلز میں سے جس کو چاہے لگا دیں، اور انہوں نے لگایا۔ اور وقت کا پہیہ کیسے گھومتا ہے، عمران خان صاحب کی نظر سے دیکھیں تو یہ ستم ظریفی ہے، وقت کا ستم ہے، اور ادروائز دیکھیں تو پھر وقت کا پہیہ گھوم رہا ہے کہ وہی نواز شریف جسے دھکے دے کے ہم نکال دیتے ہیں، کبھی جسے جلا وطنی ہوتی ہے، کبھی وہ رسیوں کے ساتھ باندھ کے جہاز کی سیٹ کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے، اور کبھی اس کو ہائی جیکنگ میں سزا ہو جاتی ہے، اور وہ سلاخوں کے پیچھے کھڑے کر کے اس کی تصویریں شائع کی جاتی ہیں۔ وہ آپ نے تصویر دیکھی ہوگی، بڑی مشہور سی ہے، وہ سلاخوں کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں جیل میں یا حوالات میں۔ تو وہ نواز شریف پھر اس ملک کے سب سے بڑے فیصلے، اس ملک کے سب سے بڑے فیصلے جو ہیں وہ نواز شریف کرنے جا رہے ہیں۔ اور عمران خان صاحب یاد رکھیں، یہ وہ عمران خان صاحب ہیں جو اپنے دور حکومت میں جب وہ وزیر اعظم تھے تو بڑی بڑی تعیناتیاں نہیں کر سکے، جو ہوئی ہیں آج وہ بتاتے ہیں کہ میری مرضی کے بغیر ہوئی ہیں، اور اب وہ چاہتے ہیں کہ باہر بیٹھ کے آرمی چیف ان کی مرضی کا لگے۔ سوری عمران خان صاحب، آپ لیٹ ہو گئے ہیں، فیصلے اب نواز شریف اور آصف زرداری کریں گے۔ شکریہ۔